न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल मज तुहद खैर मकदम तो बहुत तुहद मेज़बान सईद मंजूर फिलहाल कि दिवर सड़क पे मौजूद ये वनो पतम लट ड्रेन मगर अत ड्रेन सफाई गि कर कहें ये सक दुकानदार वारिया ज़्यादा परेशान गम दुकानदार सुबह ये ड्रेन गो सफाई कर तो तम पे पन दुकान खुलावान तो इन ज़्यादा परेशानी अत दुकानदार मौजूद तो वो पन नाव तो क्या मसला सईद सईद मकबूल चलान दुकान गए परस खुश ना अत आए त्राल अड़ पे यपर खचे दिवर रोडस कुन गए बड़ जबरदस्त खुश चलो कुन मज शामिल तो अगर वो ड्रेन अत वो गास कोता सुबह फक गान आज गो सुबह गो दज मे गो कड़ सा दज यह कर यप सफाई कर सफाई अद हेस ये बिहत बाज़ाब्त फीस भरान बाज़ाब्त म्यूनसिपलिटी लासन मगर पई क्या कसूर यह सन ड्रेनेज क्या सुबह खरीदार तम वंदे गो वानस पे खस तीस फक गान ये आब ये ब्लॉक गोमुत मतलब क्या मुश्किलात हेको बयान अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह मोन नाव सईद अब्दुलरशीद बहुत पतमो 50-60 वरियो पे दुकानदार मुस्तकिल दुकानदार आड़े पे योत तामत मेन ही सीनियरिटी कहीं ये दुकानदारी मज मगर सठा अफसोस कि मतलब जन ये म्यूनसिपलिटी निज़ाम अल्हम्दुलिल्लाह फीस भरान लासन बाज़ाब्त मगर तुम वो बजात खुद पाने तुम हेकू ये कैमरा मैन हेकू तुम वुचित ड्रेनेज ड्रेनेज निज़ाम क्या यह कचा जाम गमज ये नाग बेरनस मज यूत गास कह बजात खुद पाने मजबूर गसान पे बजात खुद पाने यह गास लोन खतर ठीक लिहाजा कर सन यह गुजारिश कि अगर ये टाउनस मुजरा फीस भरान लासन ये मज नजर इन दिन लिहाजा यह ड्रेनेज सिस्टम काबिल रोजुन ताकि दुकानदारन तह परेशानी कह ठीक मसल ये ड्रेना वेना बे सफाई सारी खुद कर्मचारी घास गंदगी वंदगी दोनों कर साफ कर सफाई कर्मचारी तेस नाव सफाई करने वाला क्या मसला बाकी चीज कमुक ड्रेन अहन गसन आब आब गसन थोड़ा बहुत ब्लॉक गसन कह आब गसन फक दुकानदार मौजूद वो क्या मसला अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह गो 8 वरी दुकानदारी करान अक लट टाउन वाल वुचमित यवन ये जन तमो थोड़ा सफाई कर तो वथ तो द्राय फोटो निवक तुलित तो वथ तो द्राय तम पे मे ब्याक नफर अत सह रेगुलर दज तो बेल हेतु आसान कि मे बसान इवन कि अगर मे तमिस फोटोग्राफ आसान तुलमित तम 20 लट आसान मे वुचमुत सह गास लोन पाने पत करे मुतलिक हुकामन तह मतलब अकि दो लट टाउन वाले तो तम मामूली फशा दिवन सिर्फ इन तम लासन चेक करने तुवा फीस भरान कि ना बाकी सफाई हूँ ख्याल कह सान यह अपील कि तुहद वसात कि हुकामन तान कत वातन तो ये गोस अगर न वन डेली क्या अगर वो दपो अमल कमी डेली न कह अक दो गस यपर मूवमेंट गसन तो ये परेशानी तम सात ब्लॉक गसान ये तो आब खसान सड़क यह रूटीनस मज ये रूद वूद पेवान आब खसान तम सात सड़क वन ये सात रूद वूद पेवान या तम ब्रोट पान कर तो तम सह पानस बेनिफिट मिलान अगर न करो तो तेल ब्लॉक योर सोरे तेल बन युकुन पकन ओवरऑल परेशानी ये कि हेको वन वो कूचा परेशानी तो वो पानस पेवान ये बर्दाश्त कर तो पन दो निभाव ये रूद या शीन पे तम सात सानिस दुकानस पे कहीं खसान यपर पकनस बात यह ब्लॉक गोमुत अत फक गान घास वो तुम कोता अगर तुम वन वो ये थोड़ा बहुत कोड़मुत बाकी जबरदस्त परेशानी दपान यह जल्दी कर नत क्या फायदा आव मतलब रजिस्ट्रेशन बाकी चीज यह कुछ सिस्टम सठा शुक्रिया तुंद यम दुकानदार मौजूद इन वन कि ये सात रूद या शीन पेवान तो अम सात हसा ज़्यादा परेशानी गसान क्या आब ड्रेन हूँ सड़क पे खसान लुकन पकुन बनान कहें बे ये ज़्यादा गर्म गसान तम पे मुशक फेरान अम दुकान पे बिहत हेकान कहें तो यह म्यूनसिपलिटी हुकामस यह अपील कि तम तुलन इकदाम तम लोन ये गास तो तम कर सफाई ड्रेन तो ताकि यम हेकन असल पे पन कारोबार ये चलत बह सईद मंजूर न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल खतर त्राल पे न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल मज तुहद खैर मकदम बहुत मुनीर हुसैन हुर्रा आज करो कत
चन आबच यथ पे जन सरकार यानी सेंट्रल गवर्नमेंट तो मिशन सब वातनो प्रथ गरस मज वातनो यानी आब चन आब तो यथ मज वारिया पेशरफ्त गई तो गसान तो वनकस डिपार्टमेंट उस जल शक्ति पन्निस मिशनस तहत सो मुख्तलिफ जायन मुख्तलिफ स्कीम यानी तामीर कर तो मुख्तलिफ जायन आये तामीर कर ये आज ये टंगमर्गी मज कश्मीर पूरा स्कीम आई यानी मुकम्मल कर तो यह आया अत आज इनाग्रेशन कर असी सब इन सो कत बात अत मुतलिक गई मुबारकबाद लुकन हज दीरीना मांग सो गई मुकम्मल आज लुकन ये मुश्किलात वनस तान पेतरन पे तिमन पेन वन तम कि तिमन गो मुश्किल हल तो क्या स्कीम हूँ कास्ट का तो कस कालस मज गई तैयार तो वह कतन गामन मिल यह वाटर सप्लाई स्कीम खेम हशमती पोरा यह मतलब कुंजर टंगमर्ग ब्लॉकस मज ये मन से लगभग 9 गामन मज चनुक आब दिवान ये ब्रोट यह सप्लाई वाटर सप्लाई दिवान सो मतलब तथ मज न फिल्ट्रेशन न डिसइंफेक्शन यह गो पॉसिबल जन जल जीवन मिशन प्रोग्राम कोर सारे गामन मज तथ मज आई डिस्ट्रिक्ट बारामूलस मज बड़ मेगा स्कीम फर्स्ट यह इनाग्रेट कर चीफ सेक्रेटरी सबन तो यथ मज तमाम यूनिट्स जैसे कि प्री सेटलिंग यूनिट क्लैरिफ्लॉकुलेशन रैपिड सैंड फिल्ट्रेशन डिसइंफेक्शन सारी प्रोसेस मैकेनाइज्ड सोरी यम सत मेल पोर्टेबल वाटर यम गाम कन लुकन यथ मज लगभग 7-8 गाम तो पॉपुलेशन लगभग 7,000 अम ब्रोट गाम जनान बेन बम मतलब नालों पे अनान वक्त जाय गसान आब अन्नस मज क्योंकि इन डिस्टेंस पेवान कवर कर आब अन्न खतर वन जल जीवन मिशन स्कीम यस मज हर कुन गरस मज नल दिन मतलब नल से हमें हर घर को जल देना है मे वन तो यथ टंगमर्ग इलाकस मज या आस पास चाहे पटन या बाकी इलाकन कत करो तो वनस तम मुख्तलिफ जायन स्कीम चलान तो तिमन कतिस कालस गसन कंप्लीट तम स्कीम तो वन तहन जायन आबच कल डिस्ट्रिक्ट बारामूलस मज लगभग 4 डिवीजन ये मज सोपोर बारामूला टंगमर्ग तो उड़ी इन मज लगभग 228 स्कीम जन वनकस बड़ पेश रफ्त काफी प्रोग्रेस असल पे चलान अगर वो लास्ट ईयर वनकस तीजा प्रोग्रेस वनकस लगभग 60% पे प्रोग्रेस हर कुछ गामस मज वनकस फिल्ट्रेशन प्लांट चलान पाइप लाइन हज चलान सर्विस रिजर्वायर चलान यह सोरी कर जल जीवन मिशनस मज बोड़ बार प्रोग्राम ये मज यी मैंने यह कर हर कुछ गरस दिन आब नलक दिन हर कुछ गरस आब यथ मज लगभग 1,45,000 कनेक्शन डिस्ट्रिक्ट बारामूलस मज तम मज कर 1,09,000 लगभग कोर 75% हर यह मतलब डिस्ट्रिक्ट बारामूलस मज असल कदम तो करो अम ब्रो कुन वार वार कंप्लीट कर कोशिश वन तड़न जायन यम प्रान स्कीम लगित ओतान मे वो तो तिमन जायन वन फिल्टर आब गसान कह तथ मज लूक शिकायत कुन सात करान तो तथ कुन अगर जोन यह दिन तिमन लुकन हज शिकायत यहाँ तिम दूर कर वान सिंगपोरस मज दह प्रोटेस्ट आब कहें तक हरनोर तपर इलाक तथ अंद पत इलाक वारिया तो तिमन वनकस मुश्किल तुम वो कि ये ब्रो वन कि यह जल जीवन मिशन मज क्या पता ग कंप्लीट मगर आज हव प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन ये सारे कि कम हसा असल पे कर तो कंप्लीट कर यम सतन लुकन फायदे तथ मज पेश रफ्त कदम ये आज इनाग्रेट स्कीम कोर यम जन बाकी स्कीम चाहे पटन ब्लॉक या तथ मज आब कमी तथ मज स्कीम तुजम यम वार वार वनकस ब्रो कुन पकान ये मज प्रोग्रेस वनकस पकान कर तथ मज एक्सपेक्ट कि तथ मज गसन तम स्कीम जल्द अज जल्द कंप्लीट तो रिसेंटली पटन दौर करूँ तथ मज वो तुम मतलब वारिया स्कीम प्रोग्रेस असल पे चलान नाज़रीन तुम बोजू हम सब यमो साफ तौर पर वो यानी यम स्कीम वनकस चलान तिमन पे अड़न जायन काम चलान तो आज गई मुकम्मल तो यम आज मिसाल ये टंगमर्गस मज यह इनाग्रेशन गई यम स्कीम तो ये लुकन वनस तक मुश्किल पेवान तुलन तो तम मुश्किल गसान हल तो तिमन यह साफ आब फराहम कर दियो बेकिस शुमारस तक इजाजत आदाब नेटवर्क कहानी पढ़ रही उपज तो सीएम ने कहा बीजेपी सोशल मीडिया पर कर रही है दुष्प्रचार।
बागवानी मंत्री जगत सिंह नेगी ने वायरल वीडियो के मकसद पर सवाल उठाए और कहा कि मामले में सरकार कानूनी कार्रवाई करेगी, विपक्ष गंदी राजनीति कर रही है। शिमला में कोटखाई के खलटू नाले के पास भारी भूस्खलन हुआ है। भूस्खलन के बाद खलटू नाले से कई इलाकों का संपर्क टूट गया। लगातार हो रही भारी बारिश की वजह से शिमला के रामपुर में घरों में दरारें आ गई हैं। दहशत के साए में यहां पर लोग जीने को मजबूर हैं। हिमाचल प्रदेश में एक तरफ भारी बारिश से नुकसान हुआ है, तीसा मंडल को 10.5 करोड़ का नुकसान उठाना पड़ा। न्यूज़ 18 की पड़ताल के बाद बागवानी मंत्री जगत सिंह नेगी ने भी माना कि वीडियो सही है, लेकिन उन्होंने वीडियो के वायरल होने के मकसद पर सवाल उठाए। नदी में से बहने वाले अब नाज़रीन न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर हिमाचल लद्दाख के ग्राउंड रिपोर्ट इस्तेगल इरशाद मलिक जिले शुपियन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तो ये नई चीज़ इंट्रोड्यूस कर तो ये जन ये लुकन फायदे तो सारी खुद खबर ये कि अगर वो कम काज लिहाजा आओ दमिस नंबरस पे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल शुपियन तो ये कम फैसिलिटीज खास कर अगर वो कि कीमोथेरेपी कैंसर पेशेंट तमन कीमोथेरेपी दूर शहर पेवान गन या डायलिसिस खतर श्रीनगर पेवान गन तो वह बराबर डायलिसिस सेंटर्स में मौजूद अस डॉक्टर साहब अख यमन तह पृछो अम कूत सहूलियत वो ये लुकन चूंकि गरीब आवाम यह दूर दराज एरिया तो पहाड़ी जिले वन तो अम कूत फायदा आव ये लुकन डॉक्टर साहब तुम इस्तेमाल कर ग्राउंड रिपोर्ट न्यूज़ 18 किस तो डायलिसिस सेंटर से कूत फायदा वो तैयार सर यह पहाड़ी डिस्ट्रिक्ट शुपियान तो ये फायदे खास कर सन मेडिकल स्टूडेंट तो ये दह खुद डेवलप कर डेवलप करान यह चलान सुबह मॉर्निंग पे 8 शाम 6 बजे तान चलान आज तो ये मतलब दोहस गसन मतलब 2 शिफ्ट आज डायलिसिस पेशेंट डायलिसिस पेशेंट बिचार पे पुलवाम सोजन पे प्राइवेट क्लिनिकन पे सोजन हेवन मतलब जान ह्यूज अमाउंट तो सोरे फ्री सारे फैसिलिटीज अवेलेबल फ्री करान डायलिसिस आज तो यम फैसिलिटीज गई पहाड़ी डिस्ट्रिक्ट मज अम लुकन फायदा बे लुक अवेयर कर अम खतर कि अगर कंस प्रॉब्लम किडनी प्रॉब्लम मतलब रिनल फेलियर अगर तिमन मतलब रजिस्ट्रेशन कुछ जाए प्राइवेट क्लिनिकस मज या तिम बदल कुछ जाए डिस्ट्रिक्ट मज गसन डायलिसिस करने तिम रिक्वेस्ट कर कि तिम इन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल शुपियान तिम कर दे रजिस्ट्रेशन तो हेको तिम आराम सान डायलिसिस दित कत खर सदा शुक्रिया कि यून वन कि तिमन लुकन वन वन अवेयर गम तान कत वज कह तिम अगर किडनी फेलियर या बाकी बीमारियों से तिम वनकस परेशान तो तिम yin सरकारी हॉस्पिटल मौजूद ये तमाम फैसिलिटीज तिम योतन तो अम फायदे तुल अस कत कर खतर मेडिकल सुपरिटेंडेंट वो मेडिकल सुपरिटेंडेंटस क्या क्या फैसिलिटीज कत्या मुश्किलात लुकन गसान चूंकि वह हर कह फैसिलिटी अवेलेबल शुपियानस मज पे पेवान 3 या 40 किलोमीटर दूर पेशेंटन श्रीनगर गन तो वन तम सारे फैसिलिटी अवेलेबल तो मजीद पो मेडिकल सुपरिटेंडेंट पे पो क्या क्या फैसिलिटीज मैम तुम इस्तेमाल न्यूज़ 18 किस ग्राउंड रिपोर्ट्स मज कर तो तुम वन तो कचा फैसिलिटीज ब्रो क्या कल क्या प्रॉब्लम तो जन यह बैकवर्ड एरिया पहाड़ी एरिया ये वारियान पेशेंटन पेवान श्रीनगर रेफर गन तो तम चीज वनकस मैसर तो मुतलिक जानो तह निश सारे खो ब्रो वन बह कि रजिस्ट्रेशन खतर जीट क्यों लगान वी हैव डेफिशिएंट स्पेस है हमारी इस बिल्डिंग में कम स्पेस थी तो हमने वो सेक्शन भी बाहर रजिस्ट्रेशन सेक्शन बाहर ले लिया और वहां से हम ऑनलाइन टिकट्स दे रहे हैं जैसे हमें डायरेक्शंस दी गई हैं और साथ में ही हम वो क्यूज खत्म करने के लिए लोगों को ज्यादा देर क्यू में नहीं रहना पड़ता है उसके लिए हमारे शेयर एंड स्कैन एक फैसिलिटी आई है उसके हिसाब से वी आर अमंग द फर्स्ट 2-3 डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स जो इसमें हाईएस्ट शेयर एंड स्कैन में टोकन्स दे रहे हैं और जिसकी वजह से पेशेंटों को नहीं रहना पड़ता है लॉन्ग क्यूज में नहीं रहना पड़ता उनका ज्यादा टाइम नहीं जाया हो जाता है और उनका उसका रिकॉर्ड रहता है ऐसे टिकट्स का। ये रजिस्ट्रेशन के अलावा हमने कीमोथेरेपी के वार्ड स्टार्ट किए जहां हमने जो भी पेशेंट्स सोरा जाते थे या एसएमएचएस जाते थे स्किम्स उनको हमने रिक्वेस्ट की कि हमारे जो शुपियन के पेशेंट्स है कैंसर पेशेंट्स है जिनको कीमोथेरेपी के लिए वहां जाना दूर दूर जाना पड़ता था तो उनका वो सारा वो यही लाएंगे और वी विल प्रोवाइड देम दीज फैसिलिटीज कीमोथेरेपी हम यहीं दे रहे हैं।
تۄہہِ کر پٮ۪ٹھ کوٚرُو سٹارٹ یہِ میم کیموتھرپی ہٕنٛز کوٚروٕ تۄہہِ کتھ کہِ واریاہ رُت قدم چھُ یہِ تہٕ بیٚیہِ اگر وٕچھو کہِ ییٚتہِ کٮ۪ن لُکن ٲس زیادٕ پرابلم گژھان کینسر پیشنٹ چاہے تِم غریٖب ٲسۍ باقٕے چیٖز ٲسۍ مُشکلات تِمن تہٕ کیموتھرپی ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتٮ۪ن سٹارٹ گٔے تہٕ اَمہِ سۭتۍ کوٗتاہ فٲیدٕ ووت ییٚتہِ کٮ۪ن لُکن. ایکچولی ڈائریکٹر صاحب کی اس کے بہت ہم وی آر تھینک فل ٹو ہم آلسو, کیونکہ انہوں نے اس کے لیے بہت کام کیا اور انہوں نے بولا نہیں ایسا ہونا چاہیے بیکاز پیپل شوڈ ناٹ سفر. لانگ ڈسٹینس کور کر کے اور باقی پریشانیاں صرف پیشنٹ کو نہیں ان کے اٹینڈنٹس کو بھی وہاں ہوتی تھی, اس کو ٹھیک کرنے کے لیے انہوں نے ہمیں ڈائریکشنز دی کہ آپ کیموتھراپی وارڈ اسٹارٹ کرو. ہم نے 4-5 بیڈس لگائے ہیں, وہاں سے ہمیں 3 پیشنٹس ابھی تک آئے ہیں جنہوں نے یہاں اپنا رجسٹر کیا ہے, اینڈ ویل بی گیٹنگ مور اینڈ مور پیشنٹس جن کو ہمیں یہاں. اگر ڈسٹرکٹ ہاسپٹل شُپینٕچ کتھ کرو تو نمبر 2 پٮ۪ٹھ ییٚتیُک کٲم کاج یُس زن چھُ کٲم کرنُک طریٖقہٕ اکھ چھُ ییٚتیُک سٹاف چھُ باقٕے چیٖز چھِ تِہُنٛد کوٗتاہ سپورٹ چھُ میلان تۄہہِ تہٕ دوٚیمِس نمبرس پٮ۪ٹھ آیہِ ییٚمِچ پرفارمنس. رینکنگ ہماری 2nd ہے امنگ دا ڈسٹرکٹ ہاسپٹلس. تو بہت خوشی ہے ہمیں کہ ہمارے سارے یہ ٹیم ورک ہے. تو میں دیکھ رہی ہوں کہ ہمارے جتنے بھی ایمپلائیز ہیں جو بھی ہمارے اسٹاف ممبرس ہیں بہت محنت کر رہے ہیں تاکہ ہم لوگوں کو فیسلٹیز پہنچا سکیں. کتھ کرنہٕ خٲطرٕ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ یِم حظ ٲسۍ میڈیکل سپرنٹنڈنٹ شُپین ڈسٹرکٹ ہاسپٹل. تہٕ اگر یِہُنٛد وَنُن چھُ کہِ ڈایریکٹر سٕنٛز کٲوِش کوٗشِش تہٕ اَسہِ گٔے یِم چیٖزن ہٕنٛز کٔمی ٲسۍ تِمن ہٕنٛز بھرپٲے آیہِ کرنہٕ تہٕ تَمیُک فٲیدٕ ووت ییٚتہِ کِس عوامس تِکیازِ یہِ چھُ غریٖب عوام پہٲڑی ایریا چھُ شُپین یِوان ماننہٕ پہٲڑی ضلعہٕ چھُ ماننہٕ یِوان تہٕ ییٚتہِ چھِ دوٗر دراز علاقہٕ پٮ۪ٹھ غریٖب لُکھ یِوان تہٕ تِہنٛدِ خٲطرٕ چھِ فیسلٹی خاص کر یُس زن کینسر پیشنٹ ٲسۍ تِم ٲسۍ سفر کران تہٕ کیموتھراپی تہِ چھِ ییٚتہِ ایویلیبل وٕنکیٚس. ارشاد ملک, نیوز 18 نیٹ ورک, شوپیان. ناظرین تُہۍ چھِو وٕچھان نیوز 18 جموں کشمیر تہٕ بہٕ چھُس بارہمولہ پٮ۪ٹھ سجاد حسین. أزکِس گراوُنڈ زیٖرو رِپورٹس منٛز کرو أسۍ کتھ یِم زن آیندٕ یِنہٕ وٲلۍ حکوٗمتن اعلان چھُ کوٚرمُت کہِ أربن لوکل باڈیٖز تہٕ پنچایت الیکشنز گژھن. أتھۍ ضِمنس منٛز کتھ کرنہٕ خٲطرٕ أسۍ ٹریڈ یوٗنین لیڈر یِم چھِ محمد شفیع بٹ صٲب, یِم چھِ ٹریڈر تہِ ییٚتہِ بارہمولہس منٛز, بیٚیہِ چھِ سوشو پُلٹِکل ایکٹِوسٹ تہِ. یِمنٕے سۭتۍ کرو أسۍ کتھ کہِ کوتاہ اہم فٲصلہٕ چھُ یہِ, کوتاہ ٹھیٖک چھُ یہِ اگر الیکشن گژھن آیندٕ وقتس منٛز. شف صٲب سٲنِس پروگرامس منٛز تُہُنٛد خٲر مقدم. الیکشنٕچ کرو أسۍ کتھ چوٗنکہِ مرکزی سرکارن کوٚر اعلان کہِ أربن لوکل باڈیٖز تہٕ بیٚیہِ پنچایت الیکشن ہسا کرو أسۍ آیندٕ 2-3 رٮ۪تن انٛدر. کوتاہ باسان چھُ کوتاہ اہم اعلان اوس یہِ؟ یہِ چھُ یُس آیندٕ یِنہٕ والٮ۪ن اکھ یِم دہی یِم اَسہِ الیکشن چھِ بلدیتی انتخابات بیٚیہِ اَتھ منٛز یِم پنچایتی انتخابات چھِ. چوٗنٛکہِ وٕنکیٚنس اِن ایبسنس آف اسمبلی, اِن ایبسنس آف MLAs, گورمنٹن نِیو اکھ اہم فٲصلہٕ اکھ ییٚمہِ ساتہٕ ایبرگیشن گٔیو ییٚتہِ آرٹِکل 370 تہٕ 45A. 3 ٹایَر ہسا کرو أسۍ ییٚتہِ دِمو أسۍ گراوُنڈ گراس روٗٹ لیولہِ پٮ۪ٹھ نسا دِمو أسۍ گورننس أسۍ ییٚتہِ. تَتھ منٛز یِم تہِ لُکن ہٕنٛدۍ معاملات آسان, مسلہٕ ڈیولپمنٹل مسلہٕ چھِ آسان تہٕ واریاہ معاملات چھِ آسان تِم خاص کر چھُ یُس پٔٹِکیوٗلر یہِ چھُ ڈیولپمنٹل مسلن پٮ۪ٹھ آسان. اَمہِ خٲطرٕ چھُ یہِ واریاہ اہم چوٗنٛکہِ یِم ایمپاورمنٹ گٔے یُس پنچایت سٲنۍ چھِ یِمن منٛز آیہِ واریاہ پونٛسہٕ آیہِ یِمن دِنہٕ, یِمن آیہِ طاقت دِنہٕ واریاہ. یِتھٕے پٲٹھۍ سٲنۍ یُس أربن لوکل باڈیٖز چھِ, یِم میونسپل کمیٖٹیٖز چھِ یا میونسپل کونسلز چھِ یا سٲنۍ کارپوریشنز چھِ, اَتھ آیہِ واریاہ زیادٕ اختیارات دِنہٕ تہٕ بیٚیہِ آیہِ اَتھ سۭتۍ سۭتۍ اَتھ فنڈنگ تہِ واریاہ دِنہٕ. یِمن ہُنٛد کلیٖدی کِردار چھُ روزان اوور آل ڈیولپمنٹ, چاہے تِم سِٹیٖز ٲسِن, ٹاوُن ٲسِن یا تِم گام دیہات ٲسِن. یہِ چھُ واریاہ اکھ اہم منصب اکھ اگر کانٛہہ چیرمین یا آسہِ کونسل کانٛہہ یا کانٛہہ پنچایتُک آسہِ سرپنچ آسہِ یا BDC آسہِ یا DDC آسہِ یا کارپوریٹرن پٮ۪ٹھ یُس آسان چھُ سون ییٚمِس أسۍ فادر آف ٹاوُن تہِ چھِ وَنان أسۍ, میر ییٚمِس أسۍ وَنان چھِ. یِم چھِ بَڑٕ اہم یِم کینٛہہ پوزِشن کینٛہہ پوسٹ چھِ. یِمہٕ اگر اَتھ منٛز سِنسیر ایفٲرٹٕس کرن, یِمہٕ سوٗنٛچِتھ سَمجِتھ پَکان, پٕلان آسہِ یِمن, آسہِ ایٚکسپوجر آسہِ یِمن, وِجن آسہِ یِمن, تہٕ یِم ہٮ۪کن ییٚتیُک ڈیولپمنٹل سِنیریو بالکُل چینج کٔرِتھ. تہٕ مگر اَمہِ خٲطرٕ چھِ اَسہِ تِم کونسلٲرٕس, تِم پنچ سرپنچ ضوٚرتھ, تِم BDCs, تِم DDCs ضوٚرتھ, تِم کارپوریٹٲرٕس ضوٚرتھ, تِم مییر ضوٚرتھ, تِم سٲنۍ پریزڈنٹ ضوٚرتھ میونسپلٹین خٲطرٕ, یِمن نِش یہِ وِجن آسہِ, یِم لُکن ہٕنٛدۍ معاملات سمجھن, ڈیولپمنٹ کِتھ پٲٹھۍ تَمیُک پایمان سمجھن تہٕ تَمہِ پتہٕ کرن ڈیولپمنٹس پٮ۪ٹھ کٲم. ییٚتٮ۪ن چھُ اکھ سوال چوٗنٛکہِ پٔتمہِ لٹہِ تہِ گٔے الیکشن, BDCs تہِ بنے, DDCs تہِ بنے, سرپنچ پنچ تہِ بنے. تُہۍ چھُوا مطمعین وُنیُک تام یُس کٲم کٔر تِمو گامن منٛز یا شہرن ہٕنٛز کتھ یوٚتام زن کرو, تُہۍ چھُوا مطمعین تتھ کامہِ سۭتۍ وُنیُک تام؟
وچ حظ کینٛہہ چیٖز چھِ آسان تجربہٕ کِس بُنیادَس پٮ۪ٹھ کینٛہہ چھِ آسان علمہٕ کِس بُنیادَس پٮ۪ٹھ چوٗنٛکہِ یِم پٔتِم الیکشن گٔیہِ تِم مٲنۍتو تِم گٔیہِ تِمن حالاتن منٛز یِمن حالاتن منٛز نہٕ تِم نفر یِم کیپیبل ٲسۍ یِمن چیٖزن ہٕنٛدۍ یِم پُلٹِکلی ٲسۍ بڑٕ ساوُنٛڈ ٲسۍ تِم آیہِ نہٕ برونٛہہ کُنتھ کِہیٖنۍ ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ تِتھۍ لُکھ آیہِ برونٛہہ کُنتھ یِمن نہٕ تِژھ کریڈبلٹی ٲس کِہیٖنۍ یِمن نہٕ نالیج ٲس کِہیٖنۍ ڈیولپمنٹ کِتھ پٲٹھۍ چھِ کَرٕنۍ اَسہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ معاملات پَکناوٕنۍ فاینانشَل معاملات پٕلان چھِ بَناوٕنۍ پروجیکٹ چھِ بَناوٕنۍ تِمن ٲس نہٕ تِژھ نالیجا کِہیٖنۍ کیازِ تِمن ہٕنٛز وابستگی روٗز نہٕ پُلٹِکل پارٹیٖزن سۭتۍ کِہیٖنۍ ییٚمہِ سۭتۍ تِمن سُہ ایٚکسپوجر اوس میوٗلمُت کِہیٖنۍ تہٕ تَمہِ موٗجوٗب گٔے سُہ یُس ڈیولپمنٹ تہِ گٔے سُہ گٔے نہٕ تَمہِ آیہِ کِہیٖنۍ ییٚمہِ حِساب لوٗکھ ایٚکسپیکٹ ٲسۍ کران چوٗنٛکہِ ایسمبلی ٲس نہٕ کِہیٖنۍ ییٚتہِ اوس نہٕ ایم ایل اے کِہیٖنۍ ییٚتہِ ٲسۍ نہٕ مِنِسٹر کِہیٖنۍ ییٚتِکۍ یِم مِنِسٹر ٲسۍ ییٚتِکۍ یِم ایم ایل ایز ٲسۍ تِم ٲسۍ یِمے پنٛچ سرپنچ ٲسۍ یا سٲنۍ کارپوریٹر ٲسۍ یا سٲنۍ یِم کاوسلر ٲسۍ مگر بدقٕسمتی ٲس یہِ کہِ یِم ٲسۍ نہٕ تِم کیپیبل ٲسۍ نہٕ کِہیٖنۍ سانہِ یُس سوسایٹی یہِ بڑٕ اکھ چھُنہ آسان سُہ اکھ داغ اکھ چھُ سُہ یہِ چھُ بڑٕ بدقٕسمتی ہُنٛد کتھ یہِ کہِ یِم ییٚتِکۍ زانن وٲلۍ چھِ یِم علم یِمن تجربہٕ چھِ تِم چھِ بیٚہوان یِمن موقعن پٮ۪ٹھ پتھ ییٚمیُک خمیازٕ پتہٕ یُس أسۍ وَنو سون ایلیٹ کلاس چھُ سون مِڈل کلاس چھُ سون لوور مِڈل کلاس چھُ یِمن چھُ پیٚوان پتہٕ بُگتُن کیازِ تِتھۍ نفر چھِ برونٛہہ کُن یِوان تہٕ شب صٲب تُہنٛدِ وننُک مطلب چھُ کہِ چوٗنٛکہِ اگر ہسا الیکشن گژھن مگر اتھ منٛز گژھن لُکھ تِمن ہٕنٛدۍ نُمٲیندن چُنُن یِم پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ کم سے کم آسکھ بیٚیہِ پُلٹِکل وابسطہٕ آسکھ بیٚیہِ اکھ وِجن آسکھ تی چھا تُہنٛد وننُک وٕچھ حظ زٕ چیٖز چھِ اتھ منٛز گۄڈنیُک چیٖز چھُ لُکن چھُ قصوٗر یِم لوٗکھ نہٕ پنٕنۍ نُمٲیندٕ چُننہٕ خٲطرٕ برونٛہہ کُن یِوان چھِ کِہیٖنۍ اگر لوٗکھ برونٛہہ کُن یِن یہِ چھُ ڈیموکریٹِک سیٹ اپ اکھ ڈیموکریٹِک پروسیس اکھ اتھ منٛز ییٚلہِ مےٚ پتہ آسہِ کہِ میون یُس نُمایندٕ چھُ أمِس آسہِ کانٛہہ کثر گوٚو کہِ ضروٗری کتھا میٲنۍ یِم آس پاس آسن تِم کرن حت الامکان کوٗشِش کرون ڈِسکالِفاے مگر سُہ پاور چھُ مِلان ووٹہٕ سۭتۍ ییٚلہِ أسۍ أنٛدرٕ کَنٮ۪تھ بیٖٹھۍ اَسہِ ترٛوو نہٕ ووٹ کِہیٖنۍ اَکہِ ووٹہٕ سۭتۍ دۄیو ووٹو سۭتۍ 10 ووٹو سۭتۍ 20 ووٹو 100 ووٹو سۭتۍ زینُکھ یِمو سانیو یِمو پنٛچو سرپنچو یا سانیو یِمو یِم سٲنۍ ٲسۍ یِم کاوسلر وغیرہ یا کارپوریٹر ٲسۍ تہٕ یِمو نِیَکھ نہٕ تَتھ تعدادَس منٛز نہٕ ووٹ کِہیٖنۍ یہِ چھُ وجہ سوسایٹی منٛز چھِ دِقت أسۍ چھِنہٕ ووٹ ترٛاونہِ نیران کِہیٖنۍ اگر أسۍ سونٛچو اَمہِ ووٹُک طاقت کیٛاہ چھُ تہٕ مےٚ چھُ باسان سون تقدیٖر سانہِ سماجُک تقدیٖر بدلہِ اَمہِ خٲطرٕ چھُ کلیٖدی کِردار اکھ سوسایٹی کران ییٚمہِ ساتہٕ سُہ ووٹ ترٛاونہِ نیرِ پتہٕ کرِ سُہ تِمن نُمایندٕ کرِ چُنہِ تِم نُمایندٕ یِم تٔمِس باسان کہِ یِم سا چھِ حقیٖقی مانوَس منٛز سٲنۍ رہنمٲیی کرنٕکۍ حٲمِل یا مُتحمِل چھِ یِم یا یِم چھِ کیپیبل تِمن انن برونٛہہ کُنتھ تِم نِنۍ ییٚتہِ صدارت رٹان تِم نِنۍ لیٖڈ نِنۍ ییٚتہِ لیٖڈرشِپ آسہِ تِمن کالٹیٖز آسان پُلٹِکل وابستگی تِمو آسیکھ ہیٚچھمُت تِمو آسن تتھ سانٛچس منٛز گۄڈٕ بیٖٹھمٕتۍ یتھ منٛز تِمن پتہ آسہِ کہِ ڈیولپمنٹٕکۍ پیمانہٕ کیاہ چھِ کِتھ پٲٹھۍ کیاہ چھِ لُکن سۭتۍ کِتھ پٲٹھۍ چھِ وۄتھُن بِہُن تِمن ہُنٛد عزت کران تِمن ہُنٛد عزت تھاوان بحال پنُن عزت تہِ بڑاوان تہٕ پارٹین ہُنٛد عزت تہِ بڑاوان تہٕ لوٗکن ہٕنٛدۍ یُس تِمن اختیار دیُتمُت چھُ ووٹُک اختیار تمیُک عزت تہِ تھاوان تہٕ شب صٲب ییٚتٮ۪ن وَنہٕ بہٕ بیٛاکھ سوال کہِ چوٗنٛکہِ الیکشن چھِ گژھن وٲلۍ گورمنٹن چھُ اعلان کوٚرمُت کہِ نومبر دسمبر یا حالٕے جلدی گژھن الیکشن تہٕ اکھ میسیج کیٛاہ روزِ عام لُکن تُہنٛدِ طرفہٕ چاہے شہرٕکۍ چھِ یا گامٕکۍ چھِ وٕچھ حظ ووٹ چھُ سون بیسِک رایٹ یہِ چھُ سون ڈیموکریٹِک رایٹ اگر نہٕ امیُک استعمال أسۍ کرو کِہیٖنۍ نہٕ امیُک خمیازٕ پیٚیہِ اَسہِ تُلُن اَسہِ یِن تِتھی نفر برونٛہہ کِنٮ۪تھ یِم نہٕ اَسہِ عزت کران کِہیٖنۍ گوٚو لُکن چھِ میٲنۍ یِہے میسیج پننہِ ووٹُک کٔرِو صحیح استعمال تِم نُمایندٕ چُنِوُکھ یِم تٕہٕنٛز نُمٲیندگی پتہٕ یِمن آیوانن منٛز کَرِ سُہ پنچایت آسیا سُہ أربن لوکل باڈیٖز منٛز سون کونسل آسیا سُہ کارپوریشن آسیا سُہ سٲنۍ بی ڈی چھِ آسان یا سٲنۍ ڈی ڈی چھِ آسان لُکن نِش چھُ سُہ طاقت تِم ہٮ۪کن کٲنٛسہِ ہُنٛد عزت ہُرٲیِتھ کٲنٛسہِ ہُنٛد عزت ہٮ۪کن ختم کٔرِتھ گوٚو کہِ یہِ طاقت چھُ تِمن ووٹہٕ سۭتۍ مِلان اگر لوٗکھ بیٚیہِ آز أنٛدرٕ کَنۍ تھوٚپٮ۪ن منٛز بیٖٹھ بیٚیہِ آسہِ سُہ تِمے کونسل یِن تِمے پنچایتہٕ یِن تِمے کارپوریٹر یِن تِمے کارپوریشنہٕ یِن سانہِ یِمن منٛز پتہٕ تِتھی نفر آسان یِمن پتہٕ الزامات لگان چھِ وٕنکیٚن چھِ لُکن ضروٗری نٮ۪بر نیرُن پننہِ ووٹُک استعمال کرُن تِتھۍ چہرٕ برونٛہہ کُن انٕنۍ یِمن ہٕنٛدۍ سۭتۍ تِمن ہُنٛد عزت تہِ روزِ اوٚور آل ڈیولپمنٹ تہِ گژھِ تہٕ یِم لُکن ہٕنٛز کامہِ چھِ تِم گژھن تِمن عزتہٕ سان تِمن جاین گژھِ نہٕ تِمن بے عزتی فیٖل کینٛہہ لُکھ تہِ گژھن کمفٲٹیبٕل پنُن پان فیٖل کرٕنۍ ییٚمہِ ساتہٕ تِم کُنہِ آفسس منٛز گژھن یتھ منٛز یُس سون یہِ 3 ٹایَر یُس پُلٹِکل خاص کر پوسٹ چھِ آسان تٔمِس تہِ گژھِ ترُن فِکرِ کانٛہہ آسہِ عزتہٕ وول نفر آسہِ سُہ گژھِ تتھ آفسس منٛز یتھ منٛز پُلٹِکل پوسٹُک نفر آسہِ ییٚلہِ سُہ تٔمِس ترِ فِکرِ یا چھُ عزت دِنہٕ وول یا چھُ عزت دار اور اس کی بھی عزت کرے گا تہٕ امہِ خٲطرٕ چھُ مگر ضروٗری پننہِ ووٹُک استعمال کرُن
تو ناظرین یتھ کن زن تُہۍ بوٗزِو کہ محمد شفیع بٹ صٲبُن وَنُن چھُ یِہوٚے کہ لُکن پَزِ بڑٕ ہوشہِ سان پَنُن ووٹ ترٛاوُن چوٗنٛکہِ پٔتمہِ لٹہِ تہِ وُچھ اَسہِ واریاہ پنچ سرپنچ ٲسۍ تِم یِمو نہٕ خاص کٲم کٔر کینٛہہ یِم نہٕ اُتراے پوٗرٕ لُکن ہٕنٛزن اُمیدن پٮ۪ٹھ کینٛہہ تہٕ آیندٕ یِنہٕ والٮ۪ن الیکشنن منٛز چھِ بٹ صٲبٕنۍ یِہوٚے گُزٲرِش عام لُکن کہ تِم کرن پننہِ ووٹُک استعمال تہٕ تِمنٕے نُمٲیندن چُنن یِمن تِم باسان کہ تِم چھِ پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ تِم چھِ جان نفر سوسایٹی منٛز چھُ تِمن اصل مقام تاکہ تِہنٛز کٲم گژھِ۔ نیوز 18 جموں کشمیر خٲطرٕ ورمُلہِ پٮ۪ٹھٕ بہٕ سجاد حُسین۔